Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Honorable subscribers throughout the world, my friends, followers, Hazreen wa Saamain wa Nazreen. I am Abdul Mannan Darwish, again speaking to you from Kasre Darwish, Islamabad. Assalamu alaikum. How are you? Welcome once again. उम्मीद है आप तमाम अहबाब बफज़ल खुदा बाखैरियत होंगे। चंद घंटों के बाद साल 2023 हमेशा हमेशा के लिए जुदा हो जाएगा हमसे। इस साल बहुत कुछ हुआ, लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ ये जो हमारा डिपार्टेड ईयर, जुदा होने वाला साल है, इसमें जो स्पोर्ट्स एक्टिविटीज हुई हैं उनको थोड़ा सा हाईलाइट करेंगे। जबकि दुनिया बनी किसी न किसी तरीके से, खेल तमाशे, स्पोर्ट्स वगैरह, वो मामला चलते रहते हैं। इस साल भी बहुत कुछ हुआ, लेकिन सोचने की बात यह है कि हमें कुछ मिला या हमने कोई ऐसा काम किया कि आइंदा आने वाली नस्लें या साल याद करें कि उस 2023 था, उसमें पाकिस्तान में इन द फील्ड ऑफ स्पोर्ट्स कुछ मार्का किया, और मुल्कों ने और गेम्स में तो जो किया सो किया। मिसाल के तौर पे हमने शुरू से ही जनवरी से टेनिस, लॉन टेनिस में जो ग्रैंड स्लैम बातें करते रहे, आगे चले तो कुछ अरसे के बाद ख़वातीन का फीफा वर्ल्ड कप औरतों का ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में हुआ। क्योंकि दिन का वक्त होता था और इस दफ़ा अल्लाह ताला की करम नवाजी से सहूलतें भी काफ़ी हो गई। मैंने तकरीबन पूरे के पूरे मैच सुने और वक्तन फ़वक्तन डिस्कस भी करते रहे क्या हुआ। वो तो फिर लंबी कहानियाँ, वो कहानियाँ तो अब भी मौजूद हैं। जो लोग देखना चाहें, सुनना चाहें, उन वीडियोस को दोबारा देखें। वो कप हो गया, बहुत बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। इस तरह के फिर क्या हुआ, 8 सितंबर से रग्बी यूनियन का वर्ल्ड कप स्टार्ट हो गया। वो तो फिर वो कुछ हुआ कि जो कभी बंदा सोच भी नहीं सकता। वो इतनी बड़ी गेम है, ताकतवर लोगों के लिए गेम है। सब कुछ वो फ्रांस में हुआ और जो कुछ हुआ उसमें भी तफसीली मालूमात मैंने आप तक पहुंचाने की कोशिश की। वो तो उस तरह की गेम्स हैं जो सब कुछ होता रहता। हमारी तो वाहिद जो फेवरेट गेम है वो क्रिकेट ही है। क्रिकेट का इस साल पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से भी काफ़ी ज़ोरों शोर रहा। बाकी दुनिया में तो होती ही रही, अब भी हो रही, इस वक्त भी हो रही। यूएई और अफगानिस्तान का T20 हो रहा, और बड़ा कुछ हो रहा। एशिया कप हुआ, पाकिस्तान और इंडिया वगैरह में क्या अंजाम हुआ। श्रीलंका ने इंडिया के सामने किस तरह घुटने टेक दिए, पांव पड़ गए। पाकिस्तान तो पहले ही माशाल्लाह इधर उधर हो चुका था। हम जीतने के लिए थोड़ा खेलते हैं, क्या हो गया। अब बड़ा हंगामा था जनाब। जो ये वर्ल्ड कप आ रहा, 13वां वर्ल्ड कप, ये ODI ICC का वर्ल्ड क्रिकेट कप, जिसका आगाज 1975 में हुआ। मैंने क्योंकि पूरे के पूरे फाइनल वगैरह मैचेस शुरू से सुनता आ रहा हूँ, अपने काम, अपनी ड्यूटीज वगैरह जो वो अपनी जगह पे मैंने पूरी कोशिश के साथ करता रहता हूँ। लेकिन ये है कि जो गेमों में इंटरेस्ट है वो मेरा अपना ज़ाती मामला है, उसमें भी कभी नागा नहीं किया। बड़ा हंगामा था।
जनाब 5 अक्टूबर से 19 नवंबर तक कमाल हो जाएगा। तैयारियां हो रही हैं, बड़ा कुछ हो रहा है। आखिर जनाब वो उधर इंडिया में कब स्टार्ट हो गया, पाकिस्तान जा सकेगा कि नहीं? समझ वक्त ने ये समझाया कि पाकिस्तानी टीम को इंडिया जाने में दिलचस्पी थी, इंडिया जाके खेलने में दिलचस्पी नहीं थी। वो तो वक्त अब गुजर चुका ना। लेकिन पाकिस्तान की जो परफॉर्मेंस है, इंडिया से हारना, अफगानिस्तान से हारना, वो न्यूजीलैंड को जैसे कैसे कुदरत ने बारिश का चक्कर चला दिया तो जैसे करके थोड़ा बहुत हरा दिया। शुरू से ये बात सामने आई थी और लोग दबी जुबान से ये बात कर रहे थे कि हमारे उस दौर के कैप्टन बाबर आजम एक सुपरस्टार के तौर पे पूरी दुनिया में अपने आप को मनवा चुके हैं। इस कप में कुछ ऐसा किया जाएगा कि टीम तो तबाह होगी सो होगी, लेकिन इस शख्स को मुकम्मल ख़त्म कर दिया जाएगा। मेरी सोच तो थी कि ऐसा खुदा ना करे हो जाए, लेकिन लग रहा था कि होगा यही। फिर क्या हुआ, किस तरह क्या क्या कुछ हुआ, वो हमारे सामने है। ऑस्ट्रेलिया के साथ क्या हुआ, साउथ अफ्रीका के साथ क्या हुआ, क्या किया, हुआ नहीं किया गया। इंडिया ने हमें कैसे हरा दिया। चले जो भी कुछ हो गया, वो तो सबसे दिलचस्प बात वो उसमें ये आई कि जनाब मोदी साहब ने अपने सूबे गुजरात में नरेंद्र मोदी स्टेडियम बनाया कि दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है, 1,32,000 की कैपेसिटी है। बना दिया था वर्ल्ड कप से काफ़ी पहले। अब ये था कि इंडिया आएगा और जीतेगा और मोदी साहब वहाँ तकरीर फरमाएंगे। ऑस्ट्रेलिया ने आखिर सेमीफाइनल में जिस तरह भी हुआ, फाइनल आ गया इंडिया के साथ। तमाम एक्सपर्ट्स की ये मुत्तफ़िका राय थी कि अगर कोई क्रिकेटिंग वर्ल्ड में कोई ऐसी टीम है जो इंडिया को नकेल डाल सके तो वो ऑस्ट्रेलिया ही है, और बाकी जो टीमें हैं बस वो टीम में ही हैं, अपनी गली में खेलना जानते हैं, बाहर जाएंगे तो बहरहाल वो फाइनल हमने देखा। 1,32,000 लोग भी आए। रिजल्ट क्या हुआ, ऑस्ट्रेलिया ने इंडिया को पछाड़ दिया। अब जब क्लोजिंग सेरेमनी होनी शुरू हुई तो ऐलान हुआ जनाब मोदी साहब तशरीफ ला रहे। अब ऐसे महसूस हो रहा था कि अब मुझे क्योंकि नज़र तो नहीं आ रहा था, लेकिन कमेंट्री तो मैंने पूरे 48 पूरे मैचेस सुने, 48 के 48। ऐसे लग रहा था कि अगर कुछ लोग हो तो ऐसे लग रहा है शायद 3200 होंगे, ज़्यादा ही हुए तो शायद 32 रह गए हों। मोदी साहब आज का ऐलान हुआ, अब खामोश, कमेंटेटर खामोश, कुछ फरमाएंगे पर क्या फरमाएंगे, फरमाने के लिए रह क्या गया था। उसके बाद मामला ख़त्म हो गया जनाब। जो स्टेडियम बनाया, जो कुछ हुआ, न सूरत बुरी है न सीरत बुरी है, न सूरत बुरी है न सीरत बुरी है, बुरा वो है जिसकी नीयत बुरी है। क्या नहीं, हो गया ख़त्म। अब क्या होता है, पाकिस्तान की टीम ने ऑस्ट्रेलिया जाना। अब एक तरफ तो ऑस्ट्रेलिया ने 13 वर्ल्ड कप में से 6 जीत लिए, 6 कप जीत लिए उन्होंने, बहुत बड़ी बात है। और फिर हमारी टीम चले जनाब 3 टेस्ट होने और भी कुछ होगा, 3 टेस्ट होने थे। पहला टेस्ट पर्थ में होना था, लेकिन कमाल ये हुआ कि फौरी तौर पे बाबर आजम को निकाल के शान मसूद को कैप्टन बना दिया।
اور اس کو کیپٹن بنایا جو ورلڈ کپ کے لیے ٹیم میں کوالیفائی نہیں کر سکا تھا۔ اب اس پرتھ والے پہلے ٹیسٹ میں شان مسعود صاحب نے کیا کیا؟ اب وہاں ایک سوال تھا کہ رزلٹ تو جو آیا سو آیا، وہ تو ہم سب کو پتہ ہی ہے، یہ تو کل کی بات ہے، اور آخری اننگ میں پاکستان کا 89 پہ آؤٹ ہو جانا، اس سے بڑا المیہ کیا ہوگا؟ ایک ٹیم میں 3 کپتان کھیل رہے ہیں، جناب سرفراز صاحب، یہ بابا آدم کے زمانے کے کھلاڑی تھے، ان کو پھر بلا لیا گیا، اور جو ہائیلی ٹیلنٹڈ پرسن تھا رضوان، اس کو نکال دیا گیا۔ سرفراز صاحب کیپٹن تھے، بابر اعظم ہمارے تینوں فارمیٹس کا کیپٹن تھا، اور شان مسعود بعض کا چہیتا بعض کا لاڈلا۔ ٹیسٹ شروع ہو گیا، تینوں کیپٹن اگر کچھ نہ کر سکے تو باقیوں نے کیا کرنا تھا؟ یہاں ایک چھوٹی سی بات یاد آتی کہ ایک بچے کو اس کے والد نے پوچھا کہ کئی دن پہلے تمہارا وہ امتحان ہوا تھا، رزلٹ آ گیا؟ ہاں جی آ گیا۔ تو کیا ہوا؟ بچہ بھی بڑا تیز تھا، کہتا وہ جو ہے نا ڈاکٹر صاحب جن سے ہم دوائی وغیرہ لیتے ہیں، ان کا بیٹا فیل ہو گیا۔ اور اس نے کہا چھوڑ یار، تو اپنا بتا نا، وہ جو نہیں ہے وکیل صاحب جن کے ساتھ ہم مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں، اس کا بیٹا فیل ہو گیا۔ وہ والد کہ یار میں تمہیں کیا پوچھ رہا ہوں، آخر جب دیکھا نا کہ والد نے مجھے مارنا ہی مارنا، 5-7 بتا دو فلاں فیل ہو گیا، فلاں فیل ہو گیا، 5 سال کے بعد کہتا ہے جب وہ سب کچھ نہیں کر سکے تو میں نے کیا کرنا تھا؟ باقی 3 کیپٹن تھے، باقی جو 8 کھلاڑی تھے انہوں نے سوچ لی جب انہوں نے کچھ نہیں کیا تو ہم نے کیا کرنا تھا؟ خیال ہے پرتھ ٹیسٹ بھی ہاتھ سے گیا، اور یہ بھی بتا دیا گیا کہ پاکستان نے آسٹریلیا کو آخری مرتبہ 1994 میں ہرایا تھا، اور جب وہ پہلا ٹیسٹ جیتا تو آسٹریلیا والے کمنٹیٹر، میں لائیو ہی سنتا ہوں ہر جگہ سے، میچ دھاڑ رہے تھے، بول ہی رہے تھے، دھاڑ رہے تھے، دیکھا ہم نے 16واں ٹیسٹ 15واں ٹیسٹ 16واں ٹیسٹ جیت لیا، یہ کہہ لیا بہرحال ان کی خوشی ان کا حق بنتا۔ اب کیا ہوا جناب؟ میلبورن 26 دسمبر باکسنگ ڈے، سیکنڈ ٹیسٹ، وہ بڑا اہم دن ہوتا ہے کرکٹ کے لیے۔ پہلے دن سٹارٹ ہو گیا، اور تو جو کچھ ہوا سو ہوا، بعد کی بات ہے۔ سرفراز صاحب قبلہ کو ادھر واپس بیک ٹو دا پویلین، اور اس کی جگہ رضوان صاحب آ گئے۔ اب اس ٹیسٹ میں کیا ہوا اس کی بھی ڈیٹیل دینے کا ٹائم بھی نہیں ہے، ضرورت بھی نہیں ہے، اس سے کل پرسوں کی بات ہے، لیکن اس کا انجام کیا؟ اس میں باقی تو جو کچھ ہوا سو ہوا۔ آخری پاکستان ابھی 2.25 دن تقریباً باقی تھے، پاکستان کو جیتنے کے لیے 317 رنز کی ضرورت تھی، اچھی طرح سے گیم چل رہی تھی، 219 پہ 5 آؤٹ ہو گئے، 219 تک بڑی گیم چلی ٹھیک ٹھاک۔ شروع والے ماشاءاللہ اوپنر تو جانے کے لیے آتے ہیں نا، وہ کوئی کھیلنے کے لیے تھوڑے آتے ہیں، عبداللہ شفیق اور یہ وہ ہمارا امپوزڈ کیپٹن جو تھا شان مسعود، کچھ تھوڑی بہت 50 ایک اس نے بنا لیے تھے، 219 پہ اچانک چھٹ آؤٹ ہو گیا، چلو ہو گیا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی کافی ٹائم ہے، 1.5 دن ہے تو کر ہی لیں گے۔ 237 for 6، یہاں آپ غور کریں، شاید آپ نے کسی نے دیکھا بھی نہ ہو کیونکہ دن کا ٹائم ہوتا ہے۔ اچانک ایک بالر آیا، اس نے 2 بالوں پہ 2 وکٹ لے لیے، اگلے اوور میں کننگ تھا کہ کون، ایک اور بالر آیا، اس نے 2 بالوں پہ 2 وکٹ لے لیے، یعنی کہ پاکستان کی ٹوٹل ٹیم 237 پہ آؤٹ تو ہو گئی، لیکن آخری 4 کھلاڑی 4 بالوں پہ اڑ گئے۔ جیسے وہ پرتھ والے ٹیسٹ میں نیتھن لائن جو تھا، بڑا شور مچایا، وہ تیسرا آسٹریلیا کا کھلاڑی ہے،
جس نے ٹیسٹ میں 500 وکٹیں لینے کا ہدف حاصل کر لیا، اور آگے اب تو کافی وکٹیں لے چکا میتھ لائن۔ تو اب تیسرا ٹیسٹ سڈنی میں ہوگا، لیکن آسٹریلیا والے سیریز بھی جیت چکے، سڈنی کا ٹیسٹ ہوگا نہیں ہوگا۔ اب آگے میں کیونکہ روز سن رہا تھا، آپ اندازہ لگائیں کہ وہ میلبورن کا MCG میلبورن کرکٹ گراؤنڈ جو ہے، وہاں کرکٹ کے میچز کے لیے 99,000 کی کیپیسٹی کا اسٹیڈیم ہے، دنیا کا سب سے بڑا۔ یہ مودی اسٹیڈیم تو ایسا ہی ہے نا، تو وہ اسٹیڈیم، لیکن پہلے دن تو کچھ لوگ آ گئے 45,000 یا اتنا بتا رہے تھے، لیکن بارش کی وجہ سے وہ دن خراب ہو گیا۔ باقی جو 3 دن چلے، 5ویں دن کی تو نوبت نہیں آئی نا، کبھی 13,000 کبھی 12,000، اس طرح کر آ کے میچ ختم ہو گیا۔ اب سڈنی کا جب جو حال ہوگا اللہ بہتری کرے۔ اب ہم جو نئی بات دیکھ رہے ہیں کہ جی اس کے بعد پاکستان کی ٹیم نے وہیں سے سیدھے نیوزی لینڈ جانا اور 5 T20 کھیلنے ہیں۔ کیپٹن کس کو بنایا؟ شاہین شاہ افریدی کو۔ بابر اور رضوان وغیرہ یہ بھی لوگ ساتھ جا رہے ہیں۔ بعض لوگوں نے کہا کہ یہ اتنے مخلص ہیں اپنے ملک کے ساتھ کہ اتنا کچھ ہونے کے باوجود پھر ان کے انڈر کھیل رہے ہیں، وہ شان مسعود وغیرہ ان کے انڈر کھیل۔ حقیقت یہ نہیں تھی، ان کو یہ جو کانٹریکٹ والے کھلاڑی ہوتے ہیں 30 لاکھ 40 لاکھ مہینے کا ملتا، اگر یہ ایک دفعہ نہ کرے گے تو کانٹریکٹ ختم، پھر کیا ہوگا؟ میں بھی شروع میں جب مجھے اس بات کا نہیں پتا تھا، میں ہی سوچ رہا تھا بڑے مخلص لوگ ہیں یار، کس طرح ان کا ضمیر نہیں ان کو ملامت کرتا ہوگا۔ تو پھر مجھے یہ ڈیٹیل جب پتہ چل گئی تو یہ سمجھ آ گئی کہ ضمیر نہیں، اصل چیز ہے پیسہ، بڑا پیسہ ہوتا ضمیر نہیں ہوتا۔ تو بہرحال لمبی بات ہو رہی، اللہ سے دعا کریں کہ ہاکی کا تو ذکر ہی کرنا فضول ہے۔ ہاکی میری پوری توجہ۔ فٹ بال میں کیا ہوا، ہماری ٹیموں نے فٹ بال میں کیا کر لیا، اور جناب ایشین گیمز میں کیا کر لیا۔ یہ اتنی لمبی کہانی ہے کہ ایک سال سلا سکتے، لیکن کیا ہمیں کیا ملا؟ آئندہ سال جب ہم لوگ بیٹھیں گے سوچیں گے تو یہ ضرور سوچیں کہ یہ جو سال گزر گیا اس نے ہمیں کیا دیا ہے۔ تو بہرحال جو ہو چکا وہ ہو چکا، چند گھنٹے باقی ہیں۔ میں اپنی طرف سے اپنے تمام دوست احباب سبسکرائبر، میری بیٹیاں بیٹے سارے لوگ سب کی طرف سے آپ کو نیا سال مبارک ہو۔ اور آخر میں میری ایک دعا یاد رکھیں، جب کا میں نے یہ شعور سنبھالا یہ نیا سال مبارک دینی، لوگ بھی مجھے مبارک دیتے ہیں، اپنے خالق حقیقی سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ اس گزرنے والے سال میں ہمارے بہت سے کام ہو گئے تیری مہربانی سے، اور بہت سے کام نہیں ہوئے۔ آئندہ سال ہم توقع کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں کہ تو ہمارے یہ کام اپنے فضل سے کر دے، لیکن کام کر دے ان کام وہ کرنا جس کا انجام اچھا ہو۔ آغاز تو آغاز ہی ہوتا نا۔ تو آپ بھی سب دعا کریں کہ یا اللہ یہ جو 2024 ہے، یہ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے کہ 2024 کے بارے میں جب ہم سوچتے ہیں تو ہمیں کیا کیا محسوس ہو رہا ہے، کیا کیا نظر آ رہا ہے، کیا کیا سنائی دے رہا ہے۔ تو آپ کو ایک مرتبہ پھر تمام احباب کو ہیں ہیپی نیو ایئر، آمین ثم آمین یا رب العالمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والسلام۔